आप कहाँ से हैं कश्मीर से? बिल्कुल श्रीनगर से हूँ, श्रीनगर सोरा से, और अभी मैं कंटिन्यूसली यहाँ पे ही रह रहा हूँ। मैं बचपोरा से हूँ, आप सोरा से हैं। बिल्कुल 1 एक ही किलोमीटर जगह रहते हैं। तो आप इस मिशन के बारे में आपने देखा, ये हमारे भाई यहाँ पर हैं, चाहे हिंदुस्तान के किसी भी कोने से हैं, ये हमारे भाई हैं और इनको कश्मीर के माँ बहनों के लिए इतना दर्द इनके अंदर बसा हुआ है, जो कभी मैं आज दिन में जितने भी लोगों से मिला वो रो रहे हैं कि हमारे माँ बहनों के साथ कश्मीर में क्यों ऐसा गलत मतलब सलूक किया जा रहा है। बिल्कुल, क्योंकि स्पेशल एक्ट की वजह से जो हमारी माँ बहनें रात को या शाम को या दिन में खिड़की पे नहीं आ सकती हैं, क्योंकि उनके साथ गाली गलौज करते हैं मतलब, और उनको गलत एक्शंस दिखाते हैं बाहर से, जिसकी वजह से हमारी माँ बहन आज पर्दा में हुआ करता था। कश्मीर में एक बहुत बड़ी बात थी पर्दा, और आज हमारी माँ बहन वहाँ पर्दे में नहीं कर सकती, क्योंकि उसको जगह जगह तलाशी की जाती है ताकि तंग करने के लिए। क्या आपको लगता है कि इसकी वजह इस तरह से मतलब अमन शांति का माहौल वहाँ पर पैदा हो सकता है? बिल्कुल, ये सबसे अच्छा तरीका है, सबसे बड़ा तरीका है कि जो हिंदुस्तान में हम ये चीज़ फैला सकते हैं कि सबको ये बात पता चले कि कश्मीर में क्या होता है। क्योंकि इस वक्त सबसे बड़ा है मीडिया, और आपको भी पता है कि हम सब जानते हैं कि मीडिया से खबर नहीं मिलती है, मीडिया से वही खबर मिलती है जिसको उनको पीछे से अप्रोच होता है कि ये खबर आप मार्केट में देते हैं। लास्ट ईयर आई वॉज माई सेल्फ इन कश्मीर, और 3 महीने में कंटिन्यू कर्फ्यू में बैठा। जो बंदा इस वक्त 10 बज गए रात में घूम रहा हूँ इस मार्केट में दिल्ली में, ये हम विदाउट समझते एनी हैं, प्रॉब्लम। ये हम समझते हैं, जो मतलब हमारे लिए एक सपना है ये कि हम कब इस टाइम पे दोबारा अपने मार्केट में। इस वक्त रात के 10 बजे है, मैं दिल्ली में घूम रहा हूँ, और कश्मीर में मुझे 6 बजे दरवाजा बंद करके बैठना होता है। लेकिन अब जो ये भी हमारे भाई हैं, इनके पास इस चीज़ की इन्फॉर्मेशन नहीं होती है कि कश्मीर में क्या होता है। ये सुनते हैं, जो ये सुनते हैं उसके अगेंस्ट ये जवाब देते हैं। जो जितना भी इनको इन्फॉर्मेशन मिलती है उसके अगेंस्ट इनको, मैं इनको एक सिंपल से सवाल पूछूंगा, मतलब इनका कहीं पर दोष नहीं है कि बिल्कुल इनके भाइयों बहनों के साथ क्या हो रहा है, 1% भी दोष नहीं है, क्योंकि इनको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं है। जो ये सुनते हैं उसके अगेंस्ट ही परफेक्ट जवाब देते हैं, जो भी कहते हैं, चाहे जो भी हैं। मैं इनको एक सिंपल सी बात बताऊंगा। मैं पिछले साल 3 महीने घर में था, कर्फ्यू जब लगा था, और कर्फ्यू का रीज़न क्या था आप मुझे, मैं उनको एक बार बताता हूँ। कश्मीर में अभी जो मेन प्रॉब्लम है, मेरी एज है 25 और 21 ईयर से मैं देख रहा हूँ कश्मीर में क्या हो रहा है। और हालांकि मैं दिल्ली में ही बड़ा हो गया, अब मैं कंप्लीट दिल्ली में ही बड़ा हो गया। लास्ट ईयर में 3 महीने के लिए गया था जब हालत ख़राब थी। आप मुझे बता दीजिए, कश्मीर में इस वक्त टेररिज्म है, जो भी है कश्मीर में। पिछले साल कश्मीरी अवाम जो है, पब्लिक जो है, वो ये कहते थे गवर्नमेंट को कि जो मतलब श्रीनगर सिटी में जो फौज है, जो मिलिट्री है, उस वजह से हमारे टूरिज्म पे सबसे इफेक्ट पड़ता है। क्योंकि टूरिज्म वो चीज़ है कश्मीर में जो सबसे बड़ी इनकम है कश्मीर में। और कश्मीरी लोगों का ये कहना था कि इतने सालों से 20 सालों से फौज है जिस पर इतना खर्चा आता है हिंदुस्तान का, वो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से आता है, वो हर लोगों का हक है जो वो खर्चा आता है उस पर। तो कश्मीरी लोगों का ये कहना था कि ये अब जो इधर मिलिट्री हैं, जो भी हैं, ये हटा दीजिए, क्योंकि इसकी ज़रूरत है नहीं। वहाँ पे कोई अटैक्स नहीं होते थे, कुछ नहीं होते थे, और जितने भी होते हैं वो कोशिश करते हैं बनाने का, ताकि लोगों को बताएं कि कश्मीर में हालत ख़राब है। उस रीज़न से लोग निकलते थे पथराव करने के लिए, मतलब जो भी था। क्या ये बात गलत है? कश्मीरी लोग कहते हैं कि हाँ, हमें फौज चाहिए बॉर्डर के लिए, पाकिस्तान का कोई बंदा ना आया, कहीं से बंदा ना आए, फौज हमें बॉर्डर के लिए चाहिए। जब श्रीनगर में हालत कंप्लीट ठीक था तो गवर्नमेंट क्यों नहीं हटाता है इस चीज़ को? उस चीज़ के लिए स्ट्राइक जा रहा था, और जो कि कंप्लीट उसके बाद जितने भी न्यूज़ चैनल थे कश्मीर में न्यूज़ नहीं देते थे। इवन उसके बाद मैं दिल्ली आया, दिल्ली में भी कोई न्यूज़ आते थे जो गवर्नमेंट पास करते कि ये न्यूज़ लोगों को दे दो। मैंने क्या बताया? बिल्कुल, मैंने सबसे पहले यही पॉइंट बताया कि यहाँ के भाइयों को हमें ये इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती कि कश्मीर में पर्टिकुलरली क्या होता है। एक चीज़ और सबसे बड़ी चीज़ है कि आज मेरी एज है 32, मैं हिम्मत नहीं जुटा पाता कश्मीर जाके घूमने की। बिल्कुल सही बात, बड़ी मोटी बात समझिए। उसके रीज़न यही है कि वहाँ पे आपको लगता है हालत ख़राब है। नहीं, हाँ, बिल्कुल हालत ख़राब है। आप मुझे एक बात बताइए, अगर दिल्ली में कुछ होता है, एक बंदे को 24 घंटे में निकाल के लाते हैं कि किसने किसने किया। कश्मीर में आप इमेजिन कीजिए कितना फौज है, तो वो क्या कर रहे हैं वहाँ पे 20 सालों से। मैं बता रहा हूँ, मुझे तो बता रहा हूँ। देखिए, ऐसा नहीं है कि यहाँ के लोगों को ज़्यादा जानकारी नहीं है, बहुत हद तक जानकारी है। बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन जब खुद पे बीतती है इंसान को तब पता चलता है, वो बात पहले नहीं पता चलता। बिल्कुल सही बात। टूरिज्म अगर वहाँ से आज आर्मी को हटाने का बहुत बोल भी देती है, अगर आर्मी आज है तो लोग थोड़ा सोच लेते हैं कि हम कश्मीर चले जाए घूमने के लिए। लेकिन बता दूँ बड़ा फैक्ट, बता तो यहाँ की मेंटालिटी है लोगों की, इवन मेरी खुद की मेंटालिटी है कि यार वहाँ पर आज आर्मी है तो मुझे लगता है कि यार ठीक है मैं थोड़ा सेफ हूँ, मैं शायद जा सकता हूँ घूमने देखने के लिए। जो लोग घूम के आते हैं उनको ये
کہنا ہے کہ یار وہاں پر ٹورسٹ بہت سیف ہے کشمیر میں. اس بات کو میں آپ کو روکتا ہوں. یہی بات آپ ان لوگوں سے پوچھ لیجیے جو کشمیر جاتے ہیں ایز اے ٹورسٹ, جب وہاں سے واپس آئیں گے ان کو آپ یہی بات بتا دیجیے کہ کشمیری لوگوں کا بہیو کیسا تھا آپ لوگوں کے ساتھ. کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہاں پر کسی آرمی کی وجہ سے آپ کو سیفٹی لگتا ہے؟ میں بتا رہا ہوں آپ کو, آج دلی شہر ہے, دلی میں یہ کہا جاتا ہے یہاں پر فیمیل گرلس آر ناٹ سیف ان ڈیلی. لیٹ نائٹ کوئی نکل نہیں سکتا. بالکل دن میں ہی ٹیچنگ کر دیتے ہیں لوگ. تو بڑی موٹی سے بات کریے نا, یہاں پر ریپ نہیں ہوتا, یہاں پر مرڈرز نہیں ہوتے, بالکل یہاں رابری نہیں ہوتی, سب چیز یہاں پر ہوتی ہے, ہر چیز ہوتی ہے یہاں پر. آپ لگائیے اٹیمپٹ ٹو مرڈر بھی یہاں پر ہوتے ہیں, ریپس بھی ہوتے ہیں, سب چیز دہلی میں ہوتی ہے, وہاں بھی یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. بات سمجھے ٹھیک ہے, لیکن دہلی میں آرمی نہیں ہے, ٹھیک ہے, پھر بھی آدمی اپنے آپ کو سیف سمجھ رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ یہاں پر کافی پیچھے کے سمے میں بھی بم بلاسٹ نہیں ہوئی. وہاں یہاں کا ایک بھی کوئی آدمی جو نارمل یہاں کا آدمی ہے وہ ٹیررزم سے کوئی بھی چیز ایکٹیویٹی میں نہیں پایا گیا. یہ میڈیا نے دکھایا اور سب لوگ جانتے ہیں, جتنا چیز پتہ ہی ہے. جو مینٹالٹی پچھلے 50 سال سے دیش کے اور حصوں کے لوگوں کی بنی ہوئی ہے کہ وہاں کا لوکلائٹس بھی ٹیررزم میں تھوڑا سا پارٹیسپیشن کر دیتا ہے اور ان کو سپورٹ کر دیتا ہے, چاہے وہ کسی بھی کارن سے رہا ہو. بات سمجھیے, لیکن جا رہے ہر انسان کو پیاری ہوتی ہے نا, وہ آدمی وہاں جانے کی ہمت ہی نہیں جٹا پاتا. آج کم سے کم حالات کو بدلنے میں ٹائم لگے گا. دیکھیے ہم آج یہ کہتے ہیں کہ آج وہاں سے آپ ملٹری ہٹا دیں, آج آرمی وہاں سے ہٹا دیں, حالات بالکل شانت ہیں. ایسے دیکھیے آج کی بات نہیں کرتے کیونکہ یہ چیز آپ امیجن کیجیے, یہ چیز کب سے جا رہا ہے. وہی تو بتا رہا ہوں, میں جب سے جنم لیا تب سے میں دیکھ رہا ہوں یہ چیز. ارے ہم جب سے جنم لیا ہم تب سے دیکھ رہے ہیں نا. بالکل بالکل بھائی, ٹی وی میڈیا ہمیں دکھا رہی ہے کنٹینیوس. بالکل بالکل بکس میں پڑھنے کا ملتا ہے, نیوز پیپرز بتاتی ہے, پرنٹ میڈیا, الیکٹرانک میڈیا, ہر چیز یہ چیز بتاتی ہے کہ وہاں پر حالات خراب ہے. کس حد تک خراب یہ کسی کو نہیں معلوم. یہ پتا ہے کہ حالات خراب ہے. حالات کیا خراب ہے؟ ٹیررزم وہاں پر. بالکل یہ نہیں پتا ہے کہ ٹیررزم کس وجہ سے. اس کے بعد وہاں پر کیا کام ہونے چاہیے. میڈیا بھی کوئی سجیشن نہیں پہنچاتی, لوگوں کو اویئر کرنے کے لیے کوئی چیز نہیں پہنچاتی. ڈیمونسٹریشنز نہیں ہوتے دہلی کے اندر, لوگ اویئر نہیں ہیں. وہاں پر ہیومن رائٹس جو کمیشن ہے وہ وہاں جا کے کیا کرتا ہے کچھ ہی کچھ نہیں پتا. یہاں جھنڈا گھما دیتے ہیں, اپنا پولیٹیکل لیڈرز یہاں پہنچ جاتے ہیں, کیا نام ہے آپ کا, جنتر منتر پہ ایجوٹیشن کرتے ہیں, لوگوں کو نہیں پتہ چل پاتا. میں جاؤں آج, میرے سے کوئی کہا جائے کشمیر چلے جاؤ گھومنے کے لیے, میں سوچ ہی نہیں سکتا. میں فیکٹ بتا دوں, چلیے دیش میں ابراڈ جا سکتا ہوں میں, بالکل بالکل کہیں پر بھی بھیج دیجیے آپ, بالکل صحیح بات. اپنے دیش میں نہیں جا سکتا. اس سے بڑا دربھاگیہ میرا. بھائی جان یہ ہماری دربھاگیہ کی بات نہیں ہے, اللہ یہ تھوڑی مطلب کچھ بیچ میں چیزیں آ گئی تھی جس کی وجہ سے ہم تھوڑے بہت جو کنیکشن جو ہوتا ہے نیٹ ورکنگ تھوڑا پرابلم ہو گیا تھا. اور اب ہم اپنے بھائی جوان, اپنے دوست, اپنے بھائی بہنیں مطلب اس ایک اور بڑی چیز بتا دوں میں آپ کو, یہاں کا رہنے والا ایک عام آدمی, کشمیر کا مدعا بھی الگ ہے, وہ پاکستان میں رہنے والے انسان کو بھی اپنے سے الگ نہیں مانتا. وجہ صرف کیا ہے, جو پڑھا لکھا ہے آج کے نوجوان ہے وہ یہ چیز سمجھ رہا ہے کہ پالیٹکس ہی سب کچھ کرا رہی ہے. پرفیکٹ, بالکل پولیٹیکل لیڈرس ہی سب کچھ بنا رہے ہیں اپنی روٹی دینے کے لیے, کیونکہ ان کو راج کرنا ہے. پرفیکٹ, ان کو سیٹس پہ رہنا ہے, تو وہ یہ سب پلانس کرتے ہیں, بناتے ہیں, بم بلاٹ خود کراتے ہیں. پتہ چلتا ہے کیا پاکستان میں بم بلاٹ نہیں ہوتے ہیں؟ بالکل ہوتے ہیں. وہاں ریگولر ہوتے ہیں. وہاں ٹیررزم نہیں ہے, وہاں بھی ٹیررزم. لوگ وہاں سفر نہیں کر رہے, وہاں بھی سفر کر رہے ہیں, ہندوستان میں بھی کر رہے ہیں. یہ تو ہمارا لک بہت اچھا ہے کہ ہندوستان کے سارے شہروں میں یہ چیز نہیں ہے, خالی کشمیر سیمت ہے. تو ہمارے سب کی پریشانی ہے, خالی کشمیر اکیلا لے کے بیٹھے ہوئے پر, یہ بہت بڑی چیز ہے. تو کشمیر کے لوگوں سے جو لگاؤ, جو پیار, جو عزت ہر ہندوستانی ہونی چاہیے, وہ ایک اپنے سگے بھائی سے 10 گنا نہیں 100 گنا زیادہ ہونا چاہیے. جو ہندوستان کے ہر ایک انسان کو جو پریشانی جھیلنی پڑتی ہے, آج صرف کشمیر کا ایک آدمی اپنے کو لے کے بیٹھا ہوا ہے. تو یہ چیز سوچنے کا فائدہ ہے, سمجھنے کا فائدہ ہے. لوگ سمجھنے چاہیں گے تو سمجھ جائیں گے, نہیں سمجھ جائیں گے تو ایسے 10 سال 20 سال 50 سال اور نکل جائیں گے. ایسا ہے کہ میں یہی کہوں گا کہ جو ہمارا یہ مشن ہے, پیس مشن, اس میں آپ آج سے جڑ گئے, جو آپ مطلب ایک پیس سولجر کا آپ نے ایک رتبہ پایا, ایک اسٹیج پائی کہ زندگی میں وی آر جسٹ مطلب ہم تو اپنے کلاکار ہیں اپنی زندگی کے, اور کہیں نہ کہیں ہمارا آپس میں ملن ہوتا ہے کسی اچھی چیز سے, کسی بری چیز سے. تو آج ہمیں خوشی ہے کہ آپ سے ملاقات ہوئی, آپ کے مطلب جذبات کی ہم قدر کرتے ہیں, اور آپ کی جو دل کی بات ہے وہ ہم مطلب اپنے بھائیوں بہنوں سے ہی نہیں بلکہ پوری دنیا تک پہنچائیں گے. اور آپ سے بھی مل کر بڑی خوشی ہوئی کہ آپ کے دلوں میں کیا محبت ہے. مشتاق, تو مشتاق بھائی کے بارے میں آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ مشتاق بھائی بہت سلجھے ہوئے آدمی ہے,
اور انہوں نے زندگی کا بہت بڑا حصہ دلی شہر میں بتایا. انہیں بتایا دلی میں رہنے والے انسانوں کی سوچ کیا ہو. بالکل بالکل دیکھیے کوئی بہت زیادہ غلط. وہ سب سے میں نے پہلے الطاف بھائی کو کہا کہ جتنا ہمیں انفارمیشن ملتی ہے یہاں پر اسے ایک سے جواب ملتا ہے. اور بہت سارا جو پاپولیشن ہے کشمیر کا وہ ہندوستان کے بہت سارے شہروں میں رہ رہا ہے اور بہت خوشی سے اپنی زندگی کاٹ رہا ہے. وہ چاہتا ہے کشمیر جانا واپس لوٹنا, لیکن وہ صرف یہ سوچ کے کہ یار پتہ نہیں سی ڈی آ رہی ہے ہماری بھائی صاحب مارکیٹ میں ہماری ایک سی ڈی آ رہی ہے اور اس میں ایک اسپیشل ہم نے گانا رکھا ہوا ہے اے میرے پیارے وطن اے میرے پچھلے جنم. تو اس کے اوپر ہم نے جو اسٹوری آج تک جتنے لوگوں سے ملے آپ سے ملے اس کی بھی مطلب اس میں مطلب ہر ایک چھوٹے سے بڑے آدمی کا ہم نے اس میں ڈال رکھا ہے اور آپ کی باتیں یوٹیوب کے ذریعے نہیں بلکہ ہماری ویڈیوز کے ذریعے لوگوں تک پہنچائی جائے گی اور کالجز میں اسکولز میں مطلب ہر گھر گھر میں پہنچائی جائے گی. اور ہمارا مقصد کیا ہے, ہم کیا چاہتے ہیں اور ہمارا جو نیکسٹ اسٹیپس ہیں وہ کیا ہیں اور ہمارے ایونٹس کے بارے میں, ہماری پیس مسیج کے بارے میں, اور ہم کس کس جگہ پہ اپنے آفیسز کھول رہے ہیں جہاں پر بچوں کا مطلب دیکھ بھال کیا جائے, ان ماں باپ کی دیکھ بھال کی جائے جن کو گھروں سے نکال دیتے ہیں یا جو بے گھر ہو جاتے ہیں. تو ان کے لیے ہم یہ کام شروع کر رہے ہیں آپ لوگوں کی مدد سے. بھائی یہ تو چیزیں بھی